بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے صحابہ کرام آقا علیہ السلام کے مرید ہیں کیا، اور ہم ساری امت حضور علیہ السلام کی مرید ہے. ساری امت کس کی مرید ہے؟ آقا علیہ السلام کی. پھر اس کے بعد نیچے اترتے ہیں تو یہ نسبت قائم ہوتی چلی جاتی ہے. علی سبیل التنزل، اس طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی تو کسی کے مرید ہیں. بات سمجھ آئی؟ آقا علیہ السلام اللہ کے مرید ہیں. یا آقا علیہ الصلوۃ والسلام بولیے، اللہ کے مرید ہیں. فرق اتنا ہے کہ آقا مرید بھی ہیں اللہ کے اور مراد بھی ہیں. آقا علیہ السلام طالب بھی ہیں اور مطلوب بھی ہیں. آقا علیہ السلام محب بھی ہیں اور محبوب بھی ہیں. آقا علیہ السلام ذاکر بھی ہیں اور مذکور بھی ہیں. آقا علیہ السلام چاہنے والے بھی ہیں اور چاہا جانے والے بھی ہیں. وہ رشتہ دوہرا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ آقا علیہ السلام کا شیخ ہے.